बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुस्कुराती सुबह और मैं हूं आपकी मेज़बान सना कादिर। और जनाब, आज हम आपके सामने मौजूद हैं एक और नई सुबह और ज़िंदगी का आगाज़, क्योंकि हमेशा मैं कहती हूँ कि हर सुबह आपकी ज़िंदगी में जो है वो एक यू टर्न कहलाती है, जिसमें आपको जो है वो बहुत सारी ऐसी चीज़ें पता चलती है, जो चीज़ें हर चीज़ सीखने को मिलती है। हर सुबह का आगाज़ जब हम करते हैं तो हम अपनी जो रात होती है, जो वो पिछला दिन गुजर जाता है, उसे कहीं ना कहीं भूलकर एक नई शुरुआत के साथ जब हम उठते हैं तो उस सुबह का आगाज़ करते हैं और अपने दिन का आगाज़ करते हैं। तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये है कि जब आप सुबह उठे तो आपने शुक्र करना है। सबसे पहले तो शुक्र करना है अल्लाह का कि अल्लाह ने आपको जो है वो दोबारा से एक और मौका दिया। आप नींद से बेदार हुए और अल्लाह ने आपको दोबारा से मौका दिया, जिसमें आप अपने तमाम तर जो काम है वो कर सकते हैं। कुछ अधूरी ख्वाहिशात जो इंसान की रह जाती है वो भी आप पूरी कर सकते हैं। तो शुक्र करना जो है वो कभी ना भूले। सबसे पहले तो आप शुक्र करें। और दूसरी सबसे बड़ी चीज़ मैं आपको यहाँ पर बताऊँ कि जैसे कि कल ही मैंने ये बात कही थी, जस्ट रैंडमली मैंने ये कही थी कि हमारे जो कराची है उसका मौसम अचानक से तब्दील होता है। किसी को पता नहीं चलता कि मौसम अचानक से कैसे तब्दील हो गया। तो जनाब, यहाँ पर भी यू टर्न वाला थोड़ा सा सीन है, अचानक से मौसम तब्दील हो जाता है। हालांकि कहा गया था कि बारिशें नहीं होंगी, चलो बारिशें नहीं हुई, लेकिन कल का जो मौसम अचानक से चेंज हुआ, जिस तरह से तूफ़ानी हवाएं कराची में चली थी, उसके बाद कहीं ना कहीं मौसम काफ़ी ज़्यादा तब्दील हो गया। जिस तरह से हीट वेव थी, बहुत ज़्यादा गर्मी थी, उसके बाद अचानक से जो कल मौसम तब्दील हुआ, तूफ़ानी हवाएं आई, उसकी वजह से मौसम तब्दील हो गया और थोड़ा सा ठंडा मौसम हो गया। लेकिन इस हीट वेव में बहुत ज़्यादा जो है वो, अगर ये हीट वेव इस तरह कंटिन्यू रहती तो बहुत ज़्यादा नुकसान होता। हीट स्ट्रोक की वजह से लोगों की स्किन जलना शुरू हो जाती है। आपको इतनी ज़्यादा गर्मी होती है कि आपके स्टमक का मसला आता है, स्किन इन्फेक्शन हो जाता है। और क्योंकि जाहिर सी बात है इतनी गर्मी होगी और हम मुसलसल जब बाहर निकल रहे होते हैं, हमारी स्किन में इतना पावर नहीं होता, अगर आप उसकी ट्रीटमेंट ना लें तो उसमें इतना पावर नहीं होता कि वो सूरज की इतनी ज़्यादा तपिश को बर्दाश्त कर सके। आज हमारे साथ जो है वो डॉक्टर साहब यहाँ पर मौजूद हैं। उनसे भी जानेंगे कि किस तरह से अगर किसी इंसान की स्किन जो है वो जल जाए, या ऐसा होता है ज़्यादातर जो ख़वातीन काम करती हैं घर में, तो काम करते वक्त, कुकिंग करते वक्त उनके जो है वो फेस काफ़ी ज़्यादा उनका मुतासर होता है। कभी कभी जो ऑयल होता है वो अचानक से कोई चीज़ आप डाल रहे हैं, समोसे पकोड़े ही डाल रहे हैं, लेकिन वो अचानक से आपकी स्किन पर उसका ऑयल गर्म गिरता है और आपकी जो स्किन है वो मुतासर होती है और फिर वो जो दाग होता है वो जा नहीं पाता। तो आज हमारे साथ डॉक्टर मौजूद हैं। तो आपका ये जो हल है कि आपकी स्किन ख़राब हो जाती है और फिर जल जाती है, तो वो जलने के जो मार्क होते हैं वो हटते नहीं है, तो वो किस तरह से हट सकते हैं, इसी हवाले से हमारे साथ जो है वो आज डॉक्टर मौजूद है। उनको वेलकम करूंगी। डॉक्टर अहमद अल इब्रान हमारे साथ जो है वो मौजूद है। कंसल्टेंट है ये प्लास्टिक सर्जरी के एंड एसोसिएट प्रोफेसर हैं डिपार्टमेंट ऑफ बर्न के। उनको वेलकम करेंगे अपने प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर अहमद, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। अच्छा, जैसे कि मैंने अपने इंट्रो में ये बात जो है वो कही कि बहुत ज़्यादा ख़वातीन को मसला होता है। सबसे पहले तो मैं कहूँगी कि आप इस हीट वेव के हवाले से बताएं कि इतनी ज़्यादा जो गर्मी होती है, और जाहिर सी बात है अभी और गर्मी आना बाकी है, तो किस तरह से हम अपनी स्किन को महफूज कर सकते हैं? देखिए, बात ये, हम जैसे अभी बैठे हैं ना, कहीं पे भी हमारी बॉडी में हीट बन रही होती है, मेटाबॉलिक प्रोसेसेस हो रहे होते हैं बॉडी में, तो ये हीट हमारी बाहर एनवायरनमेंट में जाती है तो हम सुकून से रहते हैं। अगर एनवायरनमेंट का ही टेम्परेचर इतना ज़्यादा हो जाए जो कि हमारी इस हीट को ही बाहर ना निकलने दे और बाहर का टेम्परेचर भी इफेक्ट करे, तो यही इस हीट स्ट्रोक को मतलब रिजल्टेड इन हीट स्ट्रोक। तो होता ये है कि अगर बाहर टेम्परेचर ज़्यादा है और आपका टेम्परेचर अपना इनसाइड जो टेम्परेचर है वो उसको अकोमोडेट नहीं कर पा रहा है, जैसे एसी में नहीं बैठे हैं आप, बाहर रोड पे घूम रहे हैं, मोटरसाइकिल चला रहे हैं, या जैसे बहुत सारे लोग काम कर रहे होते हैं, आप देखिए रोड साइड पे बैठे हुए पकोड़े बेच रहा है, आप देखिए बिल्कुल रोड साइड पे बैठे हुए होते हैं, इतनी सख्त गर्मी है, आप तो अंदाज़ा लगाएं, हम थोड़ी देर के लिए गाड़ी से उतरते हैं तो बुरा हाल हो जाता है। आप खुद सोचें वो किस तरह से सुबह से शाम तक बैठे रहते हैं वहाँ पे। तो एक्सपोजर जितना ज़्यादा होगा हीट से, और सबसे बड़ी बात ये, अगर उस सनलाइट सूरज की रोशनी के नीचे है, बिल्कुल अगर सूरज की रोशनी उसके ऊपर पड़ रही है और उसने सर पे कुछ नहीं पहना हुआ, तो समझे ये पेशेंट तो हर हाल में मतलब हीट स्ट्रोक से सफ़र करेगा। क्योंकि अक्सर जैसे मजदूर हैं, काम कर रहे होते हैं, कपड़े कम कर लेते हैं वो अपने, आपने देखा होगा कपड़े कम कर लेते हैं, हाँ, सिर्फ शलवार पहनी हुई उसने और काम कर रहा है, उसने कमीज़ भी उतार दी, गीली हो जाएगी ज़ाहिर है, इसलिए एक तरफ कोने में रख देगा, सर पे उसने कुछ नहीं पहना हुआ होता है। तो एक्सपोजर टू सनरेज जब, और ये सर पे कोई चीज़ कवर ना किया हुआ सर को या बॉडी को कवर ना किया हुआ
لگاؤ اور ڈائریکٹ کانٹیکٹ ہے تو یہ تو 100% ہیٹ اسٹروک کی طرف جا رہا ہے پیشنٹ. اس کو کہتے ہیں ایگزرشنل ہیٹ اسٹروک. مطلب ایگزرشن کرتے ہوئے پہلے تو پسینہ آئے گا اس کو, تھوڑا بہت پسینہ آیا اور پھر پسینہ جو ہے وہ خشک ہو گیا, ہونے کے بعد اب وہ ڈرائی ہوا ہے اور اس کے اوپر ہیٹ ویوز پڑ رہی. پسینہ کیوں آتا ہے؟ جسٹ ان آرڈر ٹو کول ڈاؤن یور باڈی. بالکل ایسا ہی. جب وہ پسینہ ہی ہٹ گیا آپ کا, ایک حد تک ہی آئے گا نا پسینہ ہٹ گیا, یا ہوا اتنی خشک چل رہی ہے کہ وہ پسینہ آتا ہے اور اڑ جاتا ہے, آتا ہے اور اڑ جاتا ہے. جیسے لو چلتی ہے, آپ دیکھیں لو میں کبھی کپڑے گیلے نہیں ہوتے, لو کے اندر لو چل رہی ہوتی ہے تو آپ کو کپڑے سے لگتا ہے آپ کے جسم سے الگ ہو رہے ہیں, خشک سے ہو رہے ہیں بالکل. اور اگر نہیں چل رہی ہوتی تو آپ کو لگتا ہے کپڑے چپک گئے بالکل, آ کے بالکل گیلے ہوئے ہیں, چپکے ہوئے ہیں. گیلے ہیں, چپکے ہوئے ہیں, یہ تو اتنا خطرناک نہیں ہے, لیکن وہ زیادہ خطرناک ہے جو بالکل ڈرائی ایئر ہے, جیسے جس کو آپ لو کہتے ہیں, وہ چل رہی ہے اور آپ کا پسینہ آتا ہے اور خشک ہو جاتا ہے, آتا ہے, وہ جسم کو تو ٹھنڈا ہی نہیں کر پا رہا ہے. تو اور آپ ایکسپوز ہیں, مسلسل ایکسپوجر آپ کا ہو رہا ہے سن ریز سے, اسپیشلی ہیڈ سر پہ جب اتنا زیادہ ہوتا ہے تو کیا ہوتا ہے کہ جو آپ ایک تھرمو ریگولیٹری سسٹم ہے وہ ہائپوتھیلمس سے اس کا ریلیشن ہوتا ہے, ہائپوتھیلمس پہ کام چھوڑ دیتا ہے اتنی ہیٹ میں. یہ پیشنٹ وہ ہوتے ہیں جن کی آپ سمجھیں, اگر بالکل سمپلی کہا جائے تو کھوپڑی بہت گرم ہو گئی, اس نے جا کے برین کو گرم کیا, اور برین سے اس کا تعلق ہائپوتھیلمس برین میں ہی ہے. برین سمجھو وہی ہے, برین ہی ہے ہائپوتھیلمس جو تھرمو ریگولیٹری سسٹم آپ کا سارا سیٹ کر کے رکھتا ہے. تو وہاں سے جو ہے وہ ہیٹ اپ ہونا شروع ہو جاتا ہے پیشنٹ. تو ہیٹ اسٹروک میں جو سب سے پہلی نشانی یہی ہوتی ہے کہ پیشنٹ جو ہوتا ہے اس کے سر کے اوپر, دماغ کے اوپر اثر ہوتا ہے ان ویوز کا, اس گرمی کا. جیسے چھوٹے بچے نہیں ہوتے, آپ نے دیکھا ہوگا, جن کو فیور ہو جاتا ہے تو وہ جھٹکے لگنا شروع ہو جاتے ہیں اور بچوں کو بولنا شروع کر دیتے ہیں, وہ بے ربط سی باتیں شروع کر دیتے ہیں. تو یہ بچوں کو کہتے ہیں نا کہ ہائپر پائریکسیا. تو بچوں کے اندر یہی ہوتا ہے, جب بخار بہت تیز ہوتا ہے تو ان کے دماغ پہ اثر کرتا ہے, جو کہتے ہیں نا کہ فوراً پٹیاں کرو, یہ کرو, ٹیمپریچر نیچے کرو. تو وہی ہے کہ اگر دماغ پہ اثر کرے گا تو پھر وہ اس کے آگے جا کے فٹس پڑنا شروع ہوتے ہیں بچے کو. آپ نے دیکھا ہوگا, سنا بھی ہوگا کہ بچوں کو فٹس پڑنا شروع ہو جاتے ہیں. اسی طرح بڑوں میں بھی فٹس پڑنا شروع ہو جاتے ہیں. پھر یہ الٹیمیٹلی اینڈ اپ ان انکانشیسنس, فٹس اور انکانشیسنس. تو اسٹارٹ کس چیز سے ہوگا ہیٹ اسٹروک؟ آپ کیسے پہچانیں گے اس پیشنٹ کو ہیٹ اسٹروک ہو گیا؟ سب سے پہلے تو ہسٹری ہوگی کہ گرمی میں کھڑے ہوئے تھے, بہت دیر, گرمی میں کھڑے تھے, 2 گھنٹے سے کھڑے ہوئے تھے, ایک تھیلا لے کر کھڑا ہوا تھا 2 گھنٹے سے. اس کے بعد کیا ہوا, اس کے سر میں درد شروع ہو گیا, چکر آنے شروع ہو گئے, گھبراہٹ شروع ہو گئی, دل کی دھڑکنیں بڑھ گئی اس کی, اور اس کے بعد اس کو نظر نہیں آنے لگا, جیسے ہوتا نا آنکھوں کے آگے اندھیرا سا آیا, گر پڑا, وہ پیشنٹ گر پڑا. یہ 100% ہیٹ اسٹروک کا پیشنٹ ہے. اور آپ دیکھا تھا اس کے کپڑے وپڑے بھی اتنے گیلے نہیں ہیں. گیلے ہو بھی سکتے ہیں, نہیں بھی ہو سکتے, لیکن زیادہ چانس یہی ہوتا ہے کہ گیلے کپڑے نہیں ہوتے, کیونکہ جس انوائرمنٹ میں وہ کھڑا ہوا ہے, وہ لو چل رہی ہے, وہ کیسے گیلے ہونے دے گی؟ جو گیلے ہوتے ہیں خشک ہو جاتے ہیں فوراً, اور اگر گیلے ہوں تو پھر ہیٹ اسٹروک کا چانس نہیں بنتا اتنا. وہ ہیٹ ایگزاسشن ہوتا ہے. ہیٹ اسٹروک ایک علیحدہ چیز ہے, ہیٹ ایگزاسشن علیحدہ چیز ہے. بہت زیادہ پسینہ آ جائے, آپ دیکھیں بہت سارے لوگ ایسے آتے ہیں, آپ کے گھر میں ہی آتے ہوں گے, بھائی بہن آئے اسکول سے, ہاں پسینے سے بھیگے, باجی پانی دے, باجی پانی دے, امی پانی دے, امی پانی دے, اور ایک امی بہت بری حالت ہو رہی ہے میری, تو مجھے چکر آ رہے ہیں, میرے سر میں درد ہو رہا ہے, تو ہو سکتا ہے وامٹنگ بھی ساتھ میں ہو. تو یہ ہے ہیٹ ایگزاسشن کہتے ہیں اس کو. گرمی کی وجہ سے ایگزاسٹ ہو گیا. کیوں ایگزاسٹ ہوا؟ sweating by lot of water, he or she has lost lot of water and salt. دونوں چیزیں, سالٹ بھی گیا, پانی بھی گیا, اس کی وجہ سے ویکنیس ہوگی. ظاہر ہے اس کو پانی پینے کو نہیں ملا, بوتل خالی ہو گئی, اسکول سے بچہ گھر تک آ گیا ایسے ہی بغیر پانی پیے ہوئے, اور گھر آ کے ایک دم سے نڈھال ہو کے پڑ گیا, امی پانی دے, امی پانی دے. اچھا, زیادہ گرمی جب لگتی ہے تو زیادہ گرمی لگنے کی وجہ سے وومٹ بھی پھر آنا شروع ہو جاتی ہے. یہ تو دیکھیں نا, یہ سارا ہیٹ اسٹروک جو ہے وہ نروس سسٹم پہ افیکٹ کرتا ہے آپ کو. جو ہیٹ ایگزاسشن ہے وہ نروس سسٹم پہ اس کا افیکٹ نہیں ہوتا اتنا, وہ تو آپ کی ڈی ہائیڈریشن ہے. ہیٹ ایگزاسشن اور ہیٹ اسٹروک میں فرق ہے. لوگ ہر چیز کو ہیٹ اسٹروک کرنے لگتے ہیں, ہر چیز ہیٹ اسٹروک نہیں ہوتی. ہیٹ اسٹروک وہ ہوتی ہے پرولونگ ایکسپوجر ٹو انوائرمنٹ, اتنا گرم انوائرمنٹ یہ جو آج کل کا ہوا ہے. اس کو ہسٹری سب سے پہلے گیلا سوکھا سا بندہ ہوگا, خشک سا ہوگا, بے ہوش ہو گیا ہوگا. سینٹرل نروس سسٹم پہ افیکٹ ہونے کا مطلب یہ الٹی سیدھی بولنا شروع کر دے گا. ہم ارجنٹ کون سا ٹریٹمنٹ لے سکتے ہیں اگر کسی سب سے پہلے تو اس کو اس سے انوائرمنٹ سے ہٹائیے. سب سے پہلا کام, جیسے وہ ٹھیلے والا کھڑا تھا, آپ اس کو وہاں سے ہٹائیں. کہاں لے جائیں؟ کسی درخت کے نیچے. دیکھیں درخت جو ہوتے ہیں نا, یہ اللہ کی نعمت ہے. جس طرح بھی آپ نے کہا نا کہ اللہ کا شکر ادا کرو, ہمیں احساس ہی نہیں ہوتا کہ کیا چیزیں ہمارے اطراف ہیں ہم جن کا شکر ادا کریں. تبھی تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم کس کس چیز کا شکر ادا کرو گے, تم کو تو خبر ہی نہیں کہ میں نے تمہارے ساتھ کیا کیا. تو اللہ تعالیٰ کا تو یہ فذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون. اللہ تعالیٰ
تعالیٰ کیا کہتے ہیں, تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا, میں تمہیں یاد کروں گا, تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا. وشکروا لی ولا تکفرون, کفر نہ کرو, یہ کفر ہے, کفران نعمت. ہمیں درخت اٹھایا کاٹ دیا, پھینک دیا اس درخت کو, یہ سوچا ہی نہیں کہ درخت کہاں تک بن گئے. یہ درخت جو ہوتے ہیں آپ کے لیے بلیسنگ ہے. آپ کچھ کنٹریز نے تو درخت لگا کے اپنا ٹوٹل انوائرمنٹ بالکل, مطلب ہم تو درخت کاٹے جا رہے ہیں یا ایسے درخت لگا رہے ہیں جو کہ اور انوائرمنٹ میں گرمی پھیلا رہے ہیں. ہمارے یہاں سینس نہیں ہے نا, ہمارے یہاں سینس نہیں ہے. اور دوسرا ریسرچ کا بہت مسئلہ ہے, ہم بنا سوچے سمجھے بنا ریسرچ کیے, پلاننگ نہیں ہوتی ہماری, بس ہم کام کر لیتے ہیں. یہ ہمارا ایک بس ہے, ہمیں تو پلاننگ کی ضرورت ہی نہیں ہے نا, ہم تو سمجھدار لوگ ہیں سارے, ہمیں پلاننگ کی کیا ضرورت ہے, ہمیں ریسرچ کی بھی ضرورت نہیں ہے, کوئی نہیں, دونوں چیزیں. ہم ایسے ہیں کہ اگر کسی انسان کو چکر آ رہے ہوں گے ہیٹ اسٹروک پر, تو ہم سب سے پہلے جو ہے وہ گوگل پر جائیں گے اور دیکھیں گے اس کا ٹریٹمنٹ کیا ہوگا. خدارا یہ ہماری جو ہے وہ قوم اب جاری آگے. اس کو جو پیشنٹ ہے جو سفر کر رہا ہے, گر گیا ٹھیلے والا, ہم سینیریو اگر بنائیں اس طرح کے, 2-3 گھنٹے سے کھڑا ہوا تھا, پانی بیچارے کے پاس تھوڑا سا تھا, ختم ہو گیا, پانی مانگتا رہا, کہیں مل نہیں رہا تھا, وہ اپنے ٹھیلے پہ کھڑا تھا, چھوڑ کے جائے گا تو چوری ہو جائے گی, تو بیچارہ اس چکر میں کھڑا تھا. آپ سمجھے وہ گر گیا, گرنے کے بعد سب سے پہلا کام یہ کریں, بجائے اس کی تصویریں لینا شروع کریں, اس کو ایک تماشا بنا دیں کہ جی وہ, اب ہمارے یہاں تو یہی شروع ہو جاتا ہے, ہر آدمی آگے وہ مووی بنانا شروع کر دیں, اس کو وہاں سے ہٹا کے کسی درخت جو ایزیلی کسی ٹھنڈی جگہ پر رکھ لیں, اینڈ دین اسے پانی پلا دیں. اچھا, دوسرا یہ کریں کہ اس کے جو فٹ اینڈ ہے اس کو ریس کریں اور ہیڈ اینڈ نیچے کریں. دیکھیں اس سے کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, آپ کی بات کو ضرور کنٹینیو کریں گے, لیکن یہاں وقت تو ایک چھوٹی سے بریک کا, کہیں نہ جائیں, دیکھتے رہیے مسکراتی صبح. ویلکم بیک ناظرین, ایک بار پھر آپ کو ویلکم کریں گے اپنے پروگرام مسکراتی صبح میں. اور بریک پر جانے سے پہلے جیسے کہ ڈاکٹر احمر جو ہے وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور وہ ہمیں بتا رہے تھے کہ کس طرح سے آپ ہیٹ اسٹروک کا جو ہے وہ ارجنٹ ٹریٹمنٹ کر سکتے ہیں. میں چاہوں گی کہ ڈاکٹر احمر آپ دوبارہ سے اسی سوال کو جو ہے وہ کنٹینیو کریں. دیکھیں میں نے آپ کو بتایا نا, ایک تو ہیٹ اسٹروک وہ ہے جو کہ ایک بندہ ہے جو باہر ایکسپوز ہے انوائرمنٹ سے, روڈ سائڈ پہ کھڑا کچھ بیچ رہا ہے یا بہت دیر انتظار کر رہا ہے کسی کا کھڑا ہوا, اور کسی طرح مطلب لو لگ گئی اسے, جیسے کہ عام الفاظ میں کہتے ہیں لو لگ جانا, لو لگ گئی ہے اس کو, گرمی لگ گئی ہے, تو اس میں گر پڑا. وہ لوگوں کو تو صرف یہ نظر آیا, کسی کو کیا پتا کتنی دیر سے کھڑا ہوا تھا, گر پڑا ایک بندہ. جو بھی بندہ گر پڑا ہو گرمی کے اندر, اس کو آپ یہ سمجھیں ہی از سفرنگ فرام ہیٹ اسٹروک. میں تو 1 گھنٹے وہاں کھڑا نہیں تھا دیکھنے کے لیے کہ 1 گھنٹے سے ہی کھڑا تھا, میں تو وہاں سے گزر رہا تھا, میں نے دیکھا ایک بندہ کھڑا گر گیا. تو آپ اس کو یہی سمجھیں کہ ہیٹ اسٹروک ہی ہوا ہے اس کو فی الحال, اور کوئی چیز دوسری نہ سوچے. جو اس طرح کے انوائرمنٹ میں جس میں ہم دیکھ رہے ہیں لو چل رہی ہے, باہر نکلنا بالکل محال ہے. ایک بندہ اگر گر گیا, اسے اچانک سے جو ہے وہ بہت زیادہ سفوکیشن فیل ہونا شروع ہو گئی, اب اس کے لیے کیا ٹریٹمنٹ؟ اچھا ہوتا یہ جیسے یہ پیشنٹ گرے گا نا ہیٹ اسٹروک کا, تو یہ اس کو جیسے ہی آپ ہاتھ لگائیں گے گرم سا ہوگا, آپ کو لگے گا فیور ہو گیا اس کو, سب سے پہلی نشانی. مطلب میں یہ نہیں کہہ رہا کہ جو گر گیا وہ ہیٹ اسٹروک ہو گیا, مطلب یہ کہ اس انوائرمنٹ میں جو گرے گا اس کا چانس زیادہ ہے کہ وہ ہیٹ اسٹروک سے, ہی سفرنگ فرام ہیٹ اسٹروک. تو ہوتا یہ اس کو ہاتھ لگائیں پہلے جا کے, زہرے اٹھانے کے لیے ہاتھ ہی لگائیں گے, ہاتھ لگائیں گے گرم ہوگا, آپ کو لگے گا اس کو ٹیمپریچر ہو گیا. کتنا ہو جاتا ہے 110 تک پہنچ جاتا ہے ٹیمپریچر, 102 103 میں بندہ جل رہا ہوتا ہے, آپ ہاتھ پکڑ لیں اس کا 107 106 110 تک ایون ہو جاتا ہے. تو آپ سوچیں جس کا 110 ہوگا اس کو جب ہاتھ سے پکڑیں گے آپ کو لگے گا تو جل رہا ہے بالکل. تو یہ اس کا مطلب ہی سفرنگ فرام ہیٹ اسٹروک, اور کچھ نہیں ہے. اس کو اٹھائیں, جیسے میں نے آپ سے کہا, کسی ایسی جگہ کورڈ پلیس پہ لے کے جائیں, کسی درخت کے نیچے یا کسی جگہ لے کے چلے جائیں. جانے کے بعد سب سے پہلا کام یہ کریں کہ اس کے پاؤں جو ہیں وہ اونچے کریں. کبھی بھی یاد رکھیں کوئی پیشنٹ انکانشیس ملے, کوئی آفس میں کہیں کوئی گر گیا ایک دم سے, تو سب سے پہلا کام یہ کیا کریں, پاؤں پر کریں. سب سے پہلا کام سر کے نیچے سے چیز نکالیں جو بھی ہے. ہمارے یہاں الٹا حساب ہوتا ہے, اس کو کرسی پہ بٹھا دیتے ہیں نیچے, اور کام خراب ہو گیا اس کا. تو میں کئی دفعہ ایسی جگہ دیکھی ہے کہ جہاں پیشنٹ بالکل پیلا پڑ رہا ہے, بری حالت ہے, شوق میں جا رہا ہے, تو کرسی پہ بٹھا دیا. شوق والے پیشنٹ کو تو کرسی سے لٹا کے نیچے, اس بات کو چھوڑیں کہ کیا ہے فرش ہے کچھ ہے, لٹا دیں بس اس کو, اس لیے اس کی زندگی کو خطرہ ہو رہا ہے اس وقت. اور اس کے پاؤں اونچے کریں. جیسے ہی پاؤں اونچے کریں گے تو کیا ہوتا ہے, یہاں سے بہت سارا بلڈ جو ہے وہ سرکولیشن ہارٹ کی طرف جاتا ہے, لنگس کی طرف جاتا ہے, برین کی طرف. مین چیز آپ کا برین ہے جس کو آپ نے کہتے ہیں نا جس کو قابو میں لانا ہوتا ہے. اچھا یہ پیشنٹ ہیٹ اسٹروک کا, آپ اس کو اونچا کیا, اونچا کرنے کے بعد یہ کریں, اس کو پانی پلا سکتے ہیں, اگر ہوش میں آ گیا ہے تو پانی پلا سکتے ہیں, ٹھنڈا پانی پلا, بہت زیادہ ٹھنڈا پانی بھی نہ پلائیں. اور دوسرا یہ کہ دیکھیں اس پہ پانی کون سا ڈالنا ہے, کام کی بات صرف یہ ہے کہ پانی کون سا ڈالنا ہے. لوگ یہ کہتے ہیں برف کا پانی لا کے اس کو ڈال دیا. اب آپ سوچیے ایک بندے کے اوپر برف کا پانی ڈالنا ہے تو کیا ہوتا ہے برف کے پانی سے, جو
ब्लड वेसल्स होती हैं वो कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाती हैं, तो जो हीट उसके जिस्म से बाहर निकलनी है वो और अंदर एब्जॉर्ब हो जाएगी, वो तो उल्टा काम हो गया, आपने तो उल्टा काम कर दिया। तो कभी भी इसके ऊपर एकदम गर्म पानी नहीं डालते हैं, आम सा टैप वाटर जो है वो डालें, और वो भी स्प्लैश, जैसे एक स्प्रे नहीं होता स्त्री वाला जो एक हमारे पास स्प्रे होता है, चले वो भी नहीं है तो कम से कम ये कि थोड़ा थोड़ा पानी इसके ऊपर हल्का हल्का सा, बिल्कुल ठंडा पानी डालना मना होता है, याद रखें, बिल्कुल ठंडा पानी नहीं डालें पेशेंट के ऊपर। अक्सर लोग ये करते हैं कि बर्फ़ का पानी लाया। तो ये डॉक्टर साहब ये जो हीट स्ट्रोक होता है वो आप ज़रूरी है कि बाहर हैं और धूप के नीचे खड़े हुए हैं तब भी आपको, जो घर में ख़वातीन होती है क्या उनको भी हो सकता है? बिल्कुल बिल्कुल, देखें ये दो तरह, इसको थोड़ा सा कंटिन्यू कर लें ट्रीटमेंट को, तो ये बिल्कुल 2-3 बातें और इसमें बड़े काम किए हैं वो। सबसे पहली बात याद रखें, लोगों को ये कहें कि बिल्कुल बर्फ़ का पानी ना डाल दें मरीज के ऊपर, जज्बाती हो जाते हैं, सामने बर्फ़ वाला बैठा है, ले आया उसका पानी भराया उसके ऊपर डाल दिया, अरे वो कांपना शुरू हो गया। मुझे एक बात बताइए, कांपने वाले बंदे की हीट कम होगी और बढ़ेगी? आप सर्दी में क्यों करते हैं ये सर्दी में यूं क्यों शुरू कर देते हैं? यू आर जस्ट जनरेटिंग द हीट इनसाइड द बॉडी। आपको मैं बताऊं बाहर के मुल्कों में क्या होता है, बहुत जब सर्दी हो रही होती है तो लोग गाड़ी से उतर के, यहाँ तो अभी भी कोई बेहोश होता है तो हम उसे हीट देना शुरू कर देते हैं। हीट देना क्यों? आप पकड़ते हैं तो हाथ में ठंडे हुए होते हैं, शॉक में होता है ना पेशेंट। बाहर के मुल्कों में लोग ये करते हैं कि जैसे वहाँ पार्किंग दूर होती है, सर्दी बहुत होती है, तो पार्किंग से उतर के मॉल तक जाना होता है, तो भागते हुए मतलब अपने आप को हीट जनरेट करते हुए जाते हैं किसी तरह। तो आप बताइए उस पेशेंट के साथ आप कर के आ रहे हैं, उसके ऊपर ठंडा पानी डाल रहे हैं, उसको और कपकपी तारी हो गई और उसकी तो हीट और बढ़ गई बजाय कम होने के। ठंडा पानी नेवर स्प्लैश्ड कोल्ड वाटर, ऑलवेज रिमेंबर। आपने कौन सा पानी डालना है? टैप वाटर डालते हैं, वो टैप वाटर भी उसको अच्छा खासा गर्म, टैप वाटर डालें, सिर्फ उसकी बॉडी को ठंडा करें टैप वाटर डाल के। नेवर यूज आइस कोल्ड वाटर, नंबर 1। नंबर 2, उसको पानी जो पिलाएं वो भी बहुत ठंडा ना पिला दें, लस्सी पिला सकते हैं, पानी पिला सकते हैं, ये चीजें आप पिला सकते हैं। चाय कॉफी वगैरह ना दें उसको, ये स्टिमुलेंट होते हैं और ज्यादा प्रॉब्लम करेंगे। दूसरा ये कि उस पेशेंट के साथ आपको ये करना है कि हाँ, ठंडा करने के लिए ये एक काम हो सकता है कि बर्फ या ठंडे पानी के गोले से बना के उसके एक्जिला में रखें, उसके इन हिस्सों पे रखें और उसे सर की पट्टियां करें ठंडी, ये कर सकते हैं आप। इन ऑर्डर टू कूल डाउन द ब्रेन, सर को ठंडा करें आप, एक्जिला में ठंडी पट्टियां और एक्जिला में, और ये ग्रोइन ये जगह होती है यहाँ पे रखें, और सर को जो है वो कोल्ड वाटर से सर की पट्टियां कर सकते हैं, जिस्म पे ना डालें, सर की पट्टियां करें ताकि आपका ब्रेन जो है उसको ठंडा करें। असल तो ब्रेन गर्म होता है जो होता है। हीट स्ट्रोक की सबसे पहली निशानी ये है कि बंदा गर्म होगा, आप उसको जाके पकड़ेंगे, जैसे मैंने आपसे कहा बुखार हो रहा है। दूसरी निशानी कि ऑल फॉल बोल रहा होगा, न्यूरोलॉजिकल सिम्टम्स जहाँ ही समझ लें हीट स्ट्रोक है। आपने जैसे उसको होश में आया, उसने कहा कहाँ हूँ मैं, क्या कर रहा हूँ, क्या हो गया, उल्टी सीधी बातें शुरू कर दी उसने। ठीक है डॉक्टर साहब, ये तो थी हीट स्ट्रोक। दूसरा आपने कहा घर के अंदर क्या होगा कि इसको कहते हैं नॉन एक्सर्शनल हीट स्ट्रोक, जो बगैर मेहनत किए हुए, बगैर कोई हार्ड वर्क किए हुए, जैसे रोड पे एक बंदा रोड तोड़ रहा था रोड साइड पर, या कोई काम कर रहा था, मेसन है, दीवार बना रहा है, वो एक प्लास्टर कर रहा है दीवार के ऊपर, वो तो गर्म है, एक्सपोज है, वो तो बिल्कुल वो एक्सर्शनल में आएगा कि मेहनत करते हुए पसीना बहुत ज्यादा बहा दिया उसने। और एक होता है नॉन एक्सर्शनल, वो होता है घर के अंदर, इनसाइड द होम। लोग घर के अंदर तस्वर ही नहीं करते हीट स्ट्रोक हो सकता है, लोग कहते हैं घर के अंदर कहाँ से हीट स्ट्रोक हो गया। घर में होता है नॉन एक्सर्शनल हीट स्ट्रोक। वो किस तरह से होता है? बूढ़ों में, बहुत ज्यादा एजेड लोग, बीमार लोग, एजेड लोग और या छोटे बच्चे। ठीक है, अब वेरी शॉर्टली मैं चाहूंगी कि आप जो है ना वो जल्दी से इस हवाले से भी बता दें, क्योंकि बहुत सारे लोगों की ये होती है कि हमारी जब स्किन जल जाती है या हम जब कुकिंग कर रहे हैं तो अचानक से इंस्टेंट हमारे जो है वो ऑयल पड़ता है, और ऑयल पड़ने से हमारी जो है वो स्किन जल जाती है। उसका क्या ट्रीटमेंट होगा? हम ज्यादातर ऐसा करते हैं कि हम उस पर ऑयल लगा देते हैं या हम टूथपेस्ट लगा देते हैं उसमें बहुत ज्यादा, तो उसके क्या ट्रीटमेंट होगा अगर अर्जेंटली हमारी स्किन जले, स्किन बर्न हो जाए, तो उसका क्या ट्रीटमेंट होगा? देखिए, ऑयल से जो स्किन जलती है ना, वो अमूमन ऑयल जो है ना बहुत ज्यादा टेम्परेचर पे जाके जो है ना वो बिल्कुल ऐसा गर्म होता है। तो पानी तो 100 डिग्री पे गर्म हो जाता है, इसके लिए बहुत ज्यादा हीट चाहिए होती है। जब हीट होती है तो जैसे ये गिरता है ना, अगर ये अपनी हीट डिलीवर करता है आपके जिस्म की स्किन के ऊपर या जो भी पार्ट के ऊपर गिरेगा उसके ऊपर डिलीवर करता है, तो कोशिश ये करें, सबसे पहला काम आपका ये होना चाहिए कि इसको ठंडा कर दें। इसको ठंडा कर, सीधी सी बात है, जो ऑयल गिरा है आपके पास उसको जितनी जल्दी ठंडा कर देंगे वो हीट जाएगी नहीं अंदर आपको करेगी, जितनी देर वो कांटेक्ट में रहेगा। इट इज द टाइम ऑफ कांटेक्ट व्हिच मैटर्स। जो असल खेल है वो टाइम ऑफ कांटेक्ट का है। अगर आपने ये कम कर दिया, जैसे देखें हर घर के अंदर ठंडे पानी में डाल किचन में, अरे आप टैप वाटर खोल दें, इस ऑयल को ठंडा कर दें बस। इतना ठंडा पानी, फ्रिज खोलना निकालना, बोतल निकली नहीं मिली, ऊपर का खाना खोल रहे हैं, बर्फ से बना रहे हैं, इतनी देर में तो काम ही कर दिया उसने। सबसे पहला काम ये करें, टैप वाटर खोलें, उसके नीचे हाथ डाल दें,
اور کب تک کے لیے رکھیں؟ جب تک یہ جلن کم نہ ہو جائے یا جب تک یہ ٹھنڈا نہ ہو جائے. تو بس 5 منٹ بھی نہیں لگتے, اس طرح رکھا آپ نے. دیکھیں اس سے فائدے کتنے ہوں گے میں آپ کو بتاؤں. سب سے پہلے تو پین کم ہو جائے گا, وہ چیز ٹھنڈی ہوگی تو پین ہی کم ہو گیا. مارک بھی نہیں پڑے گا, مارک اس لیے نہیں پڑے گا کہ وہ ڈیپ نہیں ہو رہا ہے. آلویز ریممبر, مارک کا تصور ہی لوگوں کے نزدیک دوسرا ہے. لوگ کہتے ہیں ہر برن میں مارک پڑتا ہے. دیکھیں سب برن میں مارک نہیں پڑتا ہے. سپرفیشل برن ہے, جیسے آپ نے کہا کہ یہ گرا, اس نے سامنے یہ پانی رکھا ہوا تھا کسی چیز میں, اس نے ہاتھ ڈال دیا, تو وہ تو سمجھے مومنٹریلی کانٹیکٹ میں آیا. یہ سپرفیشل برن ہوگا, بالکل اوپر کا برن ہوگا. یہ پینفل ضرور ہوگا, لیکن یہ کہ یہ صاف جلدی ہیل ہو جائے گا ود ان اے ویک. بہت سے لوگ مجھ سے کہتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب برن جو تھا ہماری بھابھی کو, کچھ لوگ تو ایسا کرتے ہیں کہ اگر اسکن جل جائے اس کے اوپر سے کریم لگا کے پٹی بھی کر دیتے ہیں. تو یہ کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے؟ اٹ ڈیپینڈس کہ کتنا ڈیپ برن ہے. دیکھیں سپرفیشل برن پہ تو کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. اگر بالکل سپرفیشل برن, جیسے بھاپ لگ گئی, آپ نے دیکھا ہوگا بھاپ لگ گئی, لال ہو گیا سارا, تکلیف بہت ہو رہی ہے. اچھا جتنا سپرفیشل برن ہوگا اتنا پینفل ہوگا, یاد رکھیے. بھاپ لگ جائے, آپ دیکھیں لوگ کتنی دیر تک پین محسوس کرتے ہیں, 2 گھنٹے تک. اس کے لیے کریم آتی ہے, آپ کے ویورز کے لیے میں بتلا رہا ہوں, زائلوکین 5% آئنٹمنٹ آتا ہے, وہ گھر میں لے کے رکھ لیں. اگر چھوٹے بچوں پہ چائے گر جائے, اکثر ہوتا ہے چھوٹے بچوں پہ چائے گر گئی, دودھ میں ہاتھ ڈال دیا بچے نے جا کے, تو انیشیلی کرنا ہوتا ہے وہ یہ ہے, بچے کا درد تو دور کریں. سب سے پہلے علاج تو ڈاکٹر کرے گا, آپ تو درد دور کر سکتے ہیں نا. فرسٹ ایڈ کیا ہے, گھر پہ anybody can give first aid, کوئی ضروری تھوڑی اس کے لیے کوئی ڈاکٹر ہی فرسٹ ایڈ دے. ایک زائلوکین XYLOCAIN, زائلوکین 5% کریم, یہ اور بھی آتی ہیں 2%, 2.5%, وہ سب بیکار ہوتی ہیں. 5% لیں, وہ جیسے ہی آپ ڈالیں گے اس کو ہلکا ہلکا سا رب کریں, اور کیونکہ وہ ڈالتے کے ساتھ ہی گر جائے گی, وہ چکنی اتنی ہوتی ہے, مطلب سلپ کر جائے گی, تو اس کو لے کر یا پھر اس کے اوپر کوئی گوز رکھ کے اس کو گیلا کر کے اسی کریم سے گوز اس کے اوپر رکھ دیں, فوراً سے درد کم ہو جائے گا, چھوٹے بچے کا یا بڑے کا. اور دوسری بات یہ کہ جو آپ کہہ رہی ہیں کہ جلنے کا, جھلسنے کا, وہ بہت سارے کیمیکل ایسے ہوتے ہیں, میک اپ کے کیمیکل ہیں, ایک ارجنٹ مہندی آتی ہے, اب ان سے بھی اسکن ڈیمیج, بالکل اسکن ڈیمیج, کیمیکلز ہیں. دیکھیں آپ یاد رکھیں ٹریٹمنٹ ضروری ہے, تو آپ کی وہ کلینک آ کر بھی ٹریٹمنٹ جو ہے وہ اگر چاہیے ہوگا لوگوں کو تو کروا سکتے ہیں. جی کسی بھی کلینک چلے جائیں, کسی ڈرماٹولوجسٹ کے پاس جائیں, فوراً یہ نہ کریں کہ خالہ نے کہہ دیا اس پہ ٹوتھ پیسٹ لگا دو, آپا نے کہہ دیا اس پہ کتھا لگا دو, یہ کام ہو رہے ہوتے ہیں ہمارے گھروں میں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ کہ آپ نے وقت دیا اور بہت ساری انفارمیشن کی. آج جو باتیں ہیں وہ آج ہم نے ڈسکس کی. انشاءاللہ آپ سے دوبارہ بھی جو ہے وہ ہمارے پروگرام کے ذریعے ملاقات ہوتی رہے گی. آپ کہیں نہ جائیں, یہاں پر وقت ہوا ایک چھوٹے سے بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے.